मैं जनूबी लेबनान का इलाका कतीन है वहाँ पर खड़ा हूँ। और कतीन जो है वो एक देहाती इलाका है, एक बड़ा ये एक कस्बा है। और मैं इस वक्त कतीन का जो क्रिश्चियन चर्च है उसकी एंट्रेंस पे खड़ा हूँ। आपको पीछे मेरे चर्च नज़र आ रहा है और यहाँ पे अरबी में इस चर्च के बारे में सारी इसका नाम वगैरह लिखा हुआ है। और ये जो कतीन है इसके आसपास बहुत से अहम इलाके हैं। इस तरफ आपको नज़र आ रहा है कि पहाड़ों पर बहुत से गांव जो हैं वो वहाँ पर भी हैं। और इसके अलावा इसके ऊपर भी कुछ पहाड़ हैं। और ये जो जनूबी लेबनान के ये जो ऊपर पहाड़ हैं, इन पहाड़ों को इज़राइल की तरफ से बार बार बमबारी का निशाना बनाया जाता है। ये जो कतीन का इलाका है इस पर 2024 में भी इज़राइल ने हमले किए थे। और इस दफ़ा जो पहाड़ हैं उन पर हमले किए गए क्योंकि इज़राइल का ख्याल है कि इन पहाड़ों के अंदर हिजबुल्लाह ने टनल्स खोदी हुई हैं, सुरंगें खोदी हुई हैं और उनमें असला छुपाया हुआ है। लेकिन यहाँ पर आज मैं कोई जंगी हालात जो हैं उनको यहाँ पर उजागर करने के लिए नहीं खड़ा। मैं चर्च के सामने इसलिए खड़ा हूँ कि ये जो चर्च है, इस चर्च ने जनूबी लेबनान में जो बेघर होने वाले बहुत से मुसलमान ख़ानदान हैं उन्होंने इस चर्च में पनाह ली हुई है। और जो चर्च की इंतज़ामिया है वो उनका ख्याल रख रही है। और जब जंग शुरू हुई थी तो बहुत से ख़ानदान थे यहाँ पर, अब वो ख़ानदान जो हैं वो कम हो गए हैं। लेकिन अभी भी इस चर्च के अंदर बहुत से जो मुसलमान हैं उन्होंने पनाह ले रखी है। तो आज हम इस चर्च में जो मुसलमान ख़ानदान यहाँ पे जिन्होंने पनाह ली हुई है उनसे भी बात करेंगे। सारे जो हैं वो बात करने के लिए तैयार नहीं, लेकिन कुछ लोग जो हैं वो बात करने के लिए तैयार हैं। उनसे हम बात करेंगे क्योंकि ये जो आज दुनिया में माहौल है, बहुत ज़्यादा नफ़रतें बढ़ गई हैं और टॉलरेंस का लेवल जो है वो बहुत कम हो चुका है। लेकिन हमने जनूबी लेबनान जो कि इजरायली हमलों का शिकार है और यहाँ से लाखों लोग जो हैं वो नकल मकानी करके दूसरे इलाकों में चले गए हैं। तो यहाँ पर एक जो क्रिश्चियन चर्च है उसने कुछ जो जंग से मुतासर होने वाले मुसलमान हैं उनको यहाँ पे पनाह दे रखी है और एक मिसाल कायम की है मजहबी रवादारी की, एक रिलीजियस हारमनी की इन्होंने एक मिसाल कायम की है। तो इसीलिए हम बहुत दूर है ये जगह बैरूत से और इसके इर्द गिर्द इज़राइल के हमले भी जारी हैं। तो हम यहाँ पे आए हैं ताकि हम इस चर्च में जो मौजूद मुसलमान हैं उनसे बात करें और फिर यहाँ हम कोशिश करेंगे कि जो चर्च की इंतज़ामिया है, यहाँ के जो पादरी साहब हैं उनसे भी बात करेंगे। यहाँ पे जो तकरीबात होती हैं चर्च के अंदर, हो सकता है कि हमें इजाज़त मिल जाए हम उसको भी कवर कर लें। तो आए अब हम चर्च के अंदर चलते हैं और चर्च के अंदर जिन मुसलमानों ने पनाह ली हुई है हम उनसे बात करेंगे। अब मैं कतीन के इस क्रिश्चियन चर्च के अंदर दाखिल हो गया हूँ और आप देख रहे हैं कि सामने चर्च की बिल्डिंग है और सामने पहाड़ पर आपको एक मस्जिद भी नज़र आ रही है। तो मस्जिद का मीनार भी आपको नज़र आ रहा है और इधर एक चर्च भी है। और यहाँ पे जो सामने जो आबादी है उसमें से बहुत से लोग जो हैं वो यहाँ से जा चुके हैं क्योंकि इस जगह पे इजरायली बमबारी बहुत ज़्यादा हुई है, तो लोग यहाँ से जा चुके हैं। लेकिन जो चर्च है उसके जो पादरी साहब हैं और बाकी जो यहाँ पे काम करने वाले लोग हैं उन्होंने अपना चर्च नहीं छोड़ा और वो अभी तक यहाँ पे हैं। और यहाँ पे अभी तक हर इतवार को यहाँ पे जो एक वीकली सेरेमनी है वो भी हो रही है। अब आप देख रहे हैं घंटियाँ बजनी शुरू हो गई हैं। कतीन के इस चर्च में जो मजहबी तकरीब है, सेरेमनी है, वो शुरू हो चुकी है। तो हम आपको पहले सेरेमनी दिखाएंगे, उसके बाद यहाँ पर जिन मुसलमानों को पनाह दी गई है उनसे बात करेंगे और फिर जो पादरी साहब हैं जो इस वक्त अंदर दुआ कर रहे हैं हम उनसे भी बात करेंगे।
یہ جنوبی لبنان کا جو علاقہ قطین ہے یہاں پر ایک کرسچن چرچ ہے، اور اس چرچ میں جنوبی لبنان میں جو اسرائیلی بمباری سے بے گھر ہونے والے بہت سے جو لبنانی ہیں ان کو اس چرچ میں پناہ دی گئی ہے، اور انہی میں سے ایک جو ڈسپلیسڈ لبنانی ہے، اس کا نام نبیل ہے، ان کے ساتھ ہم بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ السلام ورحمة الله. أهلا. So, Mr. Nabil, can you tell us what happened to you and how you came to this church? نعم، يعني نحن مثل كل الناس ب2 الشهر من تقريبا 4 أشهر صارت الحادثة عندنا. جنوبی لبنان میں ہر ایک کی طرح میں بھی اسرائیلی بمباری سے سخت خوفزدہ تھا۔ پھر 2 مارچ کو میں نے بھی گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا اور آدھی رات کو اپنی فیملی سمیت گھر چھوڑ دیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ جائیں تو جائیں کہاں۔ مجھے اور میری فیملی کو سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں مل رہی تھی۔ پھر کسی نے مجھے اس چرچ کے بارے میں بتایا اور ہم یہاں آ گئے۔ یہاں کی انتظامیہ نے ہماری خدمت کی۔ میری ایک جوان بیٹی اور بچے ہیں، ہم نے یہاں پناہ لی۔ یہاں رہنا میری اور میری فیملی کے لیے اچھا تجربہ رہا۔ لبنان میں سیاستدان لوگوں کو مذہبی بنیادوں پر تقسیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کرسچنوں کی اس عبادت گاہ میں انتظامیہ نے ہمارے ساتھ انسانیت کی بنیاد پر بہت اچھا سلوک کیا۔ ہم یہاں 4 ماہ سے رہ رہے ہیں، لیکن ہماری مہمان نوازی، خدمت اور عزت میں کوئی کمی بس نہیں إنه آئی۔ قديش هالجماعة عطوني أمان وريحوني. نعم كبير، نعم كبير. Can you tell us what happened to your house in Nabatia, and why Israelis targeted your house? الهاوس أنا بيتي بمبنى انضرب نص المبنى. اسرائیل کی بمباری سے میرا گھر بھی تباہ ہو گیا۔ علاقے میں بہت سارے گھر تباہ ہو گئے۔ میری بیٹی کا گھر بھی تباہ ہو گیا، جس کا ایک چھوٹا بچہ بھی ہے۔ وہ بھی میرے ساتھ نقل مکانی پر مجبور ہو گئی۔ اب ہمارے پاس اپنا گھر نہیں بچا اور اس لیے یہاں رہنے پر مجبور ہیں۔ بديل. وعندي شغلي كمان بالنبطية، أنا خياط نسائي كمان مضروب. بقى في إلنا الله. کہ جو مسٹر نبیل ہے، یہ جو قطین کا چرچ ہے، اس کے احاطے میں واقع جو ایک گارڈن ہے، ایک باغ ہے، اس میں یہ کام کر رہے ہیں، اور یہاں پر یہ اس چرچ کی دیکھ بھال شروع کر دی ہے انہوں نے۔ یہاں پر بہت سے انہوں نے پودے لگائے ہیں، یہاں پہ انہوں نے بہت سے پھول لگائے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اس چرچ کو اپنا سمجھ کر یہاں پر اپنی خوشی سے کام کر رہے ہیں۔ اور انہوں نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ ان کا اور ان کی بیٹی کا گھر جو ہے نباتیہ میں جب تباہ ہو گیا تو تقریباً 30-40 لوگ جو ہیں انہوں نے یہاں پہ اس چرچ میں آ کے پناہ لی۔ تو جب بہت سے لوگ واپس چلے گئے تو انہوں نے بھی کہا کہ اب ہم واپس جا رہے ہیں، لیکن جو چرچ کے پریسٹ تھے، پادری صاحب، انہوں نے کہا کہ ابھی آپ کا جو گھر ہے وہ تباہ ہے اور آپ کے پاس رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، تو آپ یہیں پہ رہیں۔ اور پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ یہ اور ان کی بیٹی اور ان کا نواسہ اب یہ یہیں پہ رہتے ہیں، اور ابھی تک یہ اس چرچ کی دیکھ بھال بھی کر رہے ہیں، اس کے کاموں میں حصہ بھی لیتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب نباتیہ میں امن ہو جائے گا، یہ تھوڑا سا اپنا گھر دوبارہ تعمیر کر لیں گے تو پھر یہ واپس چلے جائیں گے۔ تو یہ اس وقت ان کی ایک مسلمان جو ہے وہ ایک کرسچن چرچ میں نہ صرف اس نے پناہ لی ہوئی ہے، بلکہ جو چرچ کی انتظامیہ ہے اس نے انہیں یہاں پہ کام کرنے کی بھی اجازت دی، اور یہ اپنی خوشی سے یہ کام کر رہے ہیں۔ تو یہ جو مسیحی اور مسلم رواداری ہے اس کی ایک مثال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ آپ کو سبز مرچیں اس میں نظر بھی آ رہی ہیں، اور یہ کیونکہ اپنے علاقے میں بھی یہی کام کرتے ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ چرچ کی زمین جو ہے وہ فارغ پڑی ہوئی ہے، تو انہوں نے اس چرچ میں یہی کام شروع کر دیا ہے، اور جو چرچ کی انتظامیہ ہے وہ ان سے بہت خوش ہے۔ صار على آخر الموسم في حد منه باذنجان هلا موسم تو جديد. یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے یہاں پہ جو بند گوبھی ہے اس کو بھی یہاں پہ پلانٹ کیا ہے، بند گوبھی بھی انہوں نے یہاں پہ پلانٹ کیا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ یہ کیبج جس کو ہم کہتے ہیں، یہ بند گوبھی۔ تو یہ مسٹر نبیل جو ہیں یہ نباتیہ میں جو کام کرتے تھے، انہوں نے دیکھا کہ یہ کام فارغ ہیں تو انہوں نے چرچ کی زمین پر یہی کام شروع کر دیا، اسی لیے جو چرچ کی انتظامیہ ہے وہ ان سے بہت خوش ہے۔ نبیل صاحب نے یہاں پہ پھول بھی پلانٹ کیے ہیں، تو یہ پھول جو ہے یہ ہمیں دے رہے ہیں۔ شکراً۔ تكرم حبيبي. سفید گلاب، تو وائٹ روز۔
یہ انہوں نے یہاں پہ پودینہ جو ہے بویا ہوا ہے پودینہ. تو یہ بڑے خوشی سے بتا رہے ہیں کہ انہوں نے یہاں پہ کیا کیا چیزیں پلانٹ کی ہیں. سو واٹ ڈو یو کال اٹ؟ نعنع. نانا. اوکے اوکے. هيدا اكل. هيدا للاكل. ہاں ومنيح. مشان التم منيح اذا تدخن اي شيء طيب. طيب طيب. ثانك يو. بغير طعمة التم. انت ما عم يطلع لك شيء. It's mint. You know, when you eat it,